अस्सलामुअलैकुम सर जी, मैं मुनव्वर हुसैन तमाम मीडिया को अपील करता हूँ कि 2018 में मैंने मस्कत ओमान से अंबल दरामद के लिए पाकिस्तान एम्बेसी के ज़रिए लेटर भेजा। पहले 2017 में भेजा और बाद में 2018 में 2018 दूसरा महीना 18 तारीख को 2018 दूसरा महीना 18 तारीख को मैंने वहाँ से लेटर डाला। मस्कत ओमान से लेटर डालकर ये मैं आ गया मस्कत ओमान से 2018 में। हाँ जी, ये लिखा हुआ 2018। तो 18 तारीख को ये भेजा गया मस्कत ओमान से पाकिस्तान एम्बेसी के ज़रिए। और 2018 में आकर मैंने तहसील मरीदके से कानूनगो के दफ्तर से अपने केस की रिपोर्ट मांगी और वहाँ से मुझे रिपोर्ट नहीं मिली। और मैंने टेलीफोन किया मरीद के थाने के ऑफिसर को। मैंने कहा, मुख्तार साहब, मैं कल से कानूनगो के दफ्तर में आया हुआ हूँ मरीदके में, आप कहाँ हो? मैं कल भी इंक्वायरी कराता रहा, मेरा रिकॉर्ड, मेरी फाइल, मेरी रिपोर्ट यहाँ से नहीं मिल रही मरीद के तहसील कानूनगो के दफ्तर से। उन्होंने कहा, जी मैं यहाँ ही जमा करवाया था मरीद के तहसील में कानूनगो के दफ्तर में, और मेरे पास फाइल नंबर है और मैं अभी आ जाता हूँ, अभी आकर देख लेता हूँ, मैं आपको फाइल नंबर देता हूँ। उन्होंने सर जी मुझे फाइल नंबर दिया और वो फाइल नंबर देखकर फिर भी 4 घंटे वो मुख्तार नामी आदमी मरीद के थाने का बैठा रहा और मेरी रिपोर्ट वहाँ से नहीं मिली। आखिर मैं 2018 चौथा महीना 24 तारीख को एसी मरीदके से जाकर मैंने ये रिपोर्ट मांगी और एसी मरीदके ने ये इसके ऊपर लिख दिया 2018, हाँ जी, चौथा महीना 24 तारीख को ये इसके ऊपर लिख दिया। और उन्होंने कहा, जी आप कंप्यूटर सेंटर से जाकर रिपोर्ट मांगो। मैं सर जी कंप्यूटर सेंटर से जाकर रिपोर्ट मांगी और मुझे कंप्यूटर सेंटर के ऑफिसर ने मेरे पेपर देखकर कहा कि चाचा जी है तो करप्शन, बाकी आप गरीब आदमी हैं, वो बड़े आदमी हैं, खुरम चट्ठा वल्दजा चट्ठा, तो बहुत मुश्किल है आपको इसका इंसाफ मिल सके। मैंने उनको कहा मरीदके के कंप्यूटर सेंटर के ऑफिसर को कि सर जी मुझे इसी मरीदके ने भेजा है, हाँ, तो आप मेहरबानी करके मुझे इसकी रिपोर्ट दो। उन्होंने कहा, जी मैं रिपोर्ट दूंगा हाथ से लिखकर, मैं कंप्यूटर की रिपोर्ट नहीं दे सकता क्योंकि मेरी मजबूरी है। उन्होंने मुझे ये रिपोर्ट दी जो कि 2018 चौथा महीना 24 तारीख को ये रिपोर्ट लिखी हुई है। हाँ जी, ये सिग्नेचर भी उस ऑफिसर ने किए हुए हैं, 2018 चौथा महीना 24 तारीख। और मैं इसी मरीदके को लिया कर ये रिपोर्ट दे दी और इसी मरीदके ने ये मार कर दी ऑनलाइन रिकॉर्ड अथॉरिटी ठोकर नियाज बेग की तरफ, ऑनलाइन रिकॉर्ड अथॉरिटी वालों को ये उन्होंने मार कर दी। और ये रिपोर्ट लेकर मैं चला गया ऑनलाइन रिकॉर्ड अथॉरिटी वालों के पास। हाँ जी, ऑनलाइन रिकॉर्ड अथॉरिटी वालों के पास चला गया ये रिपोर्ट लेकर।
انہوں نے پہلے تو میرے کیس کی رپورٹ دیکھی، ہاں جی، رپورٹ دیکھ کر انہوں نے میرے سے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے، پیپر تو آپ کے ٹھیک ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ سر جی مسئلہ یہ ہے کہ میرا انتقال کا مسئلہ ہے، پٹواری مجھے انتقال نہیں دیتے، ہاں جی، اور آن لائن ریکارڈ اتھارٹی والوں نے پہلے تو اے سی مریض کے کو ٹیلی فون کیا، اے سی مریض کے کا ٹیلی فون بند آیا، اور پھر انہوں نے ڈی سی شیخوپور صاحب کو ٹیلی فون کیا، ہاں جی، ڈی سی شیخوپور صاحب کا ٹیلی فون آن تھا، اور انہوں نے بات کی کہ یہ ایک کیس آیا، پیپر ان کے ٹھیک ہیں، کیس ان کا ٹھیک ہے، اور کوئی مریض کے کا ایم پی اے ہے خرم چٹھا ولدہ جاج چٹھا، دیکھیں یہ کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے، کیوں مداخلت کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ڈی سی شیخوپور صاحب نے کہ ٹھیک ہے ان کو بھیج دو، اور آن لائن ریکارڈ اتھارٹی والوں نے یہ مجھے لیٹر دے دیا، آن لائن ریکارڈ اتھارٹی والوں نے یہ اس کے اوپر اے سی مریض کے کا بھی نام لکھ دیا اور ڈی سی شیخوپور صاحب کا بھی نام لکھ دیا، اور یہ پیپر لے کر میں چلا گیا ضلع شیخوپور میں ڈی سی شیخوپور کے دفتر میں۔ وہاں جا کر میں نے ڈی سی شیخوپور کے دفتر میں وہاں سے معلومات لینی چالو کری 2018 میں، ہاں جی، اور وہاں حکومت ٹوٹنے والی تھی 2018 میں، مسلم لیگ نون کی حکومت ٹوٹنے والی تھی، اور ڈی سی صاحب معلومات ملتی تھی کہ ڈی سی صاحب جن لوگوں کے بڑے بڑے لوگوں کے کام کیے ہیں نا، وہ لوگ دعوتیں کرتے ہیں ڈی سی کی، وہ ڈی سی صاحب دعوتیں کھانے جاتے ہیں۔ تو میں 4 دن جاتا رہا، میری ملاقات ڈی سی شیخوپور سے نہیں ہو سکی، اور میں وہاں سے مایوس ہو کر چلا گیا لاہور کلب چوک 1 بلاک اوورسیز کمشنر کے دفتر میں۔ وہاں جا کر میں نے اپنے کیس کی رپورٹ دی، انہوں نے بھی میرے پیپر دیکھے میرے کیس کے، انہوں نے کہا کیا مسئلہ ہے، آپ کا کیس تو ٹھیک ہے، پیپر آپ کے ٹھیک ہے، کیا مسئلہ؟ میں نے کہا جی انتقال کا مسئلہ ہے، تو وہ ایم پی اے کہتا ہے کہ انتقال لے لو، اور انتقال کا مسئلہ ہے۔ تو انہوں نے اے سی مریض کے کو ٹیلی فون کیا اوورسیز کمشنر نے لاہور 1 بلاک اوورسیز کمشنر کے دفتر میں، کلب چوک، لاہور کلب چوک 1 بلاک میں اوورسیز کمشنر کے دفتر میں۔ اے سی مریض کے نے کہا ٹھیک ہے ان کو بھیج دو۔ میں سر جی وہاں جا کر اے سی مریض کے لیے یہ لیٹر لے لیا، اوورسیز کمشنر کے دفتر سے یہ لیٹر لے لیا اے سی مریض کے لیے۔ تو میں یہ لیٹر لے کر چلا گیا وہاں اے سی مریض کے دفتر میں، ہاں جی، وہاں جا کر انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں، ایک درخواست لکھا کے دیں تاکہ تحصیلدار صاحب کو، تحصیلدار مار کر دیں گے تو آپ میرے پاس لے کر آ جائیں وہ درخواست، ہاں جی، اور میں بھی مار کر دوں گا۔ تو میں نے 2018 میں درخواست دے دی، یہ 2018 میں یہ لکھا ہوا ہے اس کے اوپر، 2018 میں درخواست دی۔ اس کے پہلے بھی میں نے یہ درخواست دی تھی سن 2000 میں، جو اے سی تحصیلدار فروز والا نے مار کی ہوئی ہے اس کے اوپر، ہاں جی، تو یہ درخواست دی 2018 میں، ہاں جی، 2018 اس کے اوپر لکھا ہوا ہے، ہاں جی، تو یہ درخواست دے دی، اور اے سی مریض کے نے تحصیلدار صاحب نے مار کر دی، اور میں اے سی مریض کے پاس لے کر چلا گیا، انہوں نے بھی مار کر دی اس کے اوپر، ہاں جی، یہ
तहसीलदार